بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لبني الحجة ابن الحسن صلواتك علي وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرزك توا وتمتعه فيها طويلا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. سب سے پہلے میں تمام مومن کی خدمت میں، عاشقان اہل بیت اطہار کی خدمت میں، بالخصوص ولایت ٹی وی کے ناظرین اور اراکین کی خدمت میں اس مبارک و مسعود موقع کے اوپر کہ جو منجی عالم بشریت مہدی موعود حضرت حجت ابن الحسن العسکری عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی ولادت باسعادت کے ایام ہیں، دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج ہم اس مسابقے سے متعلق ایک اور کلپ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس کلپ میں ہم دور غیبت میں مومنین کی ذمہ داریوں اور فرائض اور بالخصوص انتظار کے بارے میں گفتگو کریں گے کہ زمانہ غیبت میں ہمارا فریضہ کیا ہے. اگر ہم روایات کا مطالعہ کریں تو روایات میں مومنین کے مختلف فرائض اور وظائف بیان کیے گئے ہیں. سب ان میں سب سے پہلا فریضہ اور سب سے پہلی ذمہ داری معرفت ہے کہ ہمیں اس دور غیبت میں امام کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. اگر ہم اسلامی روایات کا، اسلامی متون کا جائزہ لیں، مطالعہ کریں تو اندازہ ہوگا کہ دین میں معرفت کی بڑی قیمت ہے، بڑی اہمیت ہے. مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا بہت ہی مشہور معروف ارشاد گرامی ہے کہ اول الدین معرفتو، دین کا آغاز ہی معرفت سے ہوتا ہے. اگر ہم خدا کو پہچانیں گے، خدا کی معرفت حاصل ہوگی تو ہم صحیح دین کو پہچان سکیں گے، صحیح دین پر قائم رہ سکیں گے، دین کے احکام پر عمل پیرا ہو سکیں گے. اگر معرفت ہی حاصل نہ ہوگی تو پھر کچھ بھی ہمیں میسر نہ ہوگا. لہذا ضروری ہے کہ ہم امام کی معرفت بھی حاصل کریں. سید الشہداء حضرت ابو عبداللہ الحسین کا ارشاد گرامی ہے کہ یا ایہا الناس ان اللہ ما خلق العباد الا لیعرفوہ فَإِذَا عَرَفُوهُ أَبَدُوهُ. اے لوگو، اللہ نے لوگوں کو، انسانوں کو صرف اس لیے خلق کیا ہے تاکہ وہ خدا کو پہچان سکیں. اگر خدا کو پہچان سکیں گے، خدا کی معرفت حاصل کر سکیں گے تو خدا کی عبادت بھی کر سکیں گے. اگر معرفت ہی حاصل نہ ہوگی تو پھر عبادت بھی نہیں ہو سکتی ہے. لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ ثواب و عقاب ہو، چاہے وہ درجات ہو، چاہے وہ قرب کی منزلیں ہوں، یہ سب معرفت سے وابستہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ خطیب مرتبت نے خاص طور سے امام کی معرفت کے سلسلے میں ارشاد فرمایا کہ من مات ولم يعرف امام زمانه مات میتتا جاہلیہ،
کہ جو شخص بھی اپنے زمانے کے امام کو پہچانے بغیر دنیا سے رخصت ہو جائے تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی۔ اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمیں نظر آئے گا کہ زمانِ غیبت میں ان دعاؤں کو پڑھنے کی تاکید ہے کہ جن میں معرفت کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ بہت ہی مشہور دعا ہے، اللہم عرفنی نفسک، پروردگار اپنی ذات کی معرفت ہمیں عطا کر دے، اس لیے کہ اگر ہم نے تیری معرفت حاصل نہ ہو سکی تو ہم تیرے رسول کو نہ پہچان سکیں گے۔ اللہم عرفنی رسولک، پروردگار اپنے رسول کی معرفت عطا کر دے، انہیں پہچانوا دے، اس لیے کہ اگر ہم انہیں نہ پہچان سکے تو ہم تیری حجت کو نہ پہچان سکیں گے۔ اللہم عرفنی حجتک، پروردگار اپنی حجت کی معرفت عطا کر دے، اس لیے کہ اگر ہم تیری حجت کو نہ پہچان سکے، اس کی معرفت حاصل نہ کر سکے، تو زللت عن دینی، ہم دین سے گمراہ ہو جائیں گے۔ لہذا سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم امام کی معرفت حاصل کریں۔ جب ہمیں امام کی معرفت حاصل ہوگی تبھی ہم امام کے صحیح معنی میں منتظر ہو سکیں گے، تبھی ہم ان اعمال کو انجام دے سکتے ہیں کہ جن کی بنا پر ہم امام سے قریب ہو سکیں، جن کی بنا پر امام ہم سے راضی اور خوشنود ہو سکیں۔ دوسرا مرحلہ یا دوسری ذمہ داری جو کہ زمانۂ غیبت میں ہمارے اوپر فرض ہے اور انتہائی ضروری ہے ہمارے لیے اور ہر مومن کے لیے، ہر منتظر کے لیے، وہ اپنے نفس کی اصلاح اور کردار سازی ہے۔ زمانۂ غیبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم چاہے جیسے زندگی گزاریں، نہیں، اگر واقعاً ہم منتظر ہیں، امام کا انتظار کر رہے ہیں، تو پھر ہمارے نفس کو پاک و پاکیزہ ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے نفس کی اصلاح اور کردار سازی کی فکر ہونا چاہیے۔ صادق آل محمد امام جعفر صادق ارشاد گرامی ہے کہ من سرہ ان یکون من اصحاب القائم فلینتظر ولیعمل بالورع و محاسن الاخلاق۔ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کا شمار امام قائم کے اصحاب میں سے ہو، فلینتظر، تو اسے انتظار کرنا چاہیے، اور انتظار کا مطلب یہ نہیں کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہے، بلکہ ولیعمل بالورع و محاسن الاخلاق، اسے ورع و تقوی پر عمل کرنا چاہیے، پرہیزگاری کی زندگی گزارنا چاہیے، اس کے کردار کو محاسن اخلاق سے آراستہ ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت میں معصوم کا ارشاد ہے کہ انَ لصاحب هذا الامر غیبۃ فلیتق اللہ عبدہ ولیتمسک بدینہ۔ یاد رکھنا کہ اس امر کے صاحب کو ایک غیبت درپیش ہوگی، وہ غیبت کی زندگی گزاریں گے، اور اس دوران، اس موقع کے اوپر لوگوں کو، عباد الہی کو، بندگان خدا کو تقوی الہی اختیار کرنا چاہیے اور اپنے دین سے متمسک رہنا چاہیے۔ خود حضرت حجت عجر اللہ تعالی فرجہ الشریف نے اپنی توقیع مبارک میں یہ مطالبہ کیا ہے اور اپنے شیعوں سے، چاہنے والوں سے یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ انہیں پرہیزگاری کی زندگی گزارنا چاہیے۔ آپ کا ارشاد ہے کہ ولو ان اشیاعنا وفقهم اللہ لطاعته علی اجتماع من القلوب فی الوفاء بالعہد لما تأخر عنهم الیمن بلقائنا۔ اگر ہمارے شیعہ، ہمارے چاہنے والے، کہ خدا انہیں اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، اگر ان کے دل متحد ہوتے، وہ متفق ہوتے اس عہد کو پورا کرنے میں، اس عہد کی وفاداری میں کہ جو اللہ سے کیا گیا ہے، لما تأخر عنهم الیمن بلقائنا، تو انہیں ہماری ملاقات کی برکت و سعادت حاصل ہونے میں تاخیر نہ ہوتی۔ گویا امام کے ارشاد کے مطابق اگر تاخیر کچھ ہے اور ہماری نگاہیں امام کے روئے انور کو نہیں دیکھ پا رہی ہیں، ہم دیدار نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس کا سبب یہ ہے کہ آج ہم اور پوری قوم اس وفا، اس عہد کو پورا نہیں کر رہی ہے، اس طریقے زندگی نہیں گزار رہی ہے کہ جس طریقے سے ائمہ چاہتے ہیں۔ ضروری ہے کہ ہم اپنے کردار کی، اپنے نفس کی اصلاح کریں، اور صرف اپنی ہی نہیں، انفرادی طور پر ہی نہیں، بلکہ اپنے معاشرے کی اصلاح کے لیے بھی کوشاں رہیں، اس کے لیے بھی مسلسل کوششیں کریں، یعنی انفرادی طور کے اوپر نیک اور صالح ہونے کے ساتھ ساتھ تیسری ذمہ داری یہ بھی ہے
کہ ہمیں معاشرے کی اصلاح کے لیے بھی کوشش کرنا چاہیے۔ اس سلسلے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی جو دلیلیں ہیں، جو تاکید ہے، عمومی طور کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو خاص طور سے عصر غیبت میں بھی اس کے لیے تاکید کی گئی ہے، اور ائمہ کا تقاضا یہ ہے، ائمہ کا مطالبہ یہ ہے کہ اس دور غیبت میں بھی ہمیں اصلاح معاشرہ کی کوشش کرنا چاہیے، ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے، اور اپنے معاشرے کو اس قابل بنانا چاہیے کہ امام تشریف لا سکے، امام عالم حکومت کے لیے اقدام کر سکے، ظلم و جور کے خاتمے کے لیے وہ تشریف فرما ہو اور ظلم و جور کا خاتمہ ہو سکے۔ امام باقر کا ارشاد گرامی ہے، وَلْيَعْنِ قَوِيُّكُمْ ضَعِيفَكُمْ وَلْيَعْطِفْ غَنِيُّكُمْ عَلَى فَقِيرِكُمْ وَلْيَنْصَحِ الرَّجُلُ أَخَاهُ النَّصِيحَةَ لِنَفْسِهِ۔ دیکھو تمہیں تمہارے جو قوی افراد ہیں، جو طاقتور ہیں، جو صاحبان ثروت ہیں، انہیں ضعیفوں کا، کمزوروں کا خیال رکھنا چاہیے، ان کی مدد کرنا چاہیے۔ جو تمہارے غنی ہیں انہیں فقراء کے اوپر رحم کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔ اور ایک شخص کو اپنے بھائی کو نصیحت کرنا چاہیے، کارآمد نصیحتیں کرتے رہنا چاہیے۔ یہ سماج کے لیے کوشش سے اس لیے ہے تاکہ ظہور کے حالات جلد از جلد فراہم ہو سکیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک دو افراد کے نیک اور متقی ہونے سے ظہور کی منزلیں طے نہیں ہوں گی۔ جب عمومی طور کے اوپر معاشرے کے اندر یہ کیفیت پیدا ہوگی، اسی وقت امکان پایا جاتا ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ ظہور ہوگا۔ لہٰذا ہمیں انفرادی طور پر اصلاح کے ساتھ ساتھ معاشرے کی اصلاح کے لیے بھی کوشش کرنا چاہیے۔ دور غیبت میں ایک اور اہم ذمہ داری انتظار فرج کا فریضہ ہے، کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ امام تشریف لائیں، امام کا منتظر رہنا چاہیے۔ انتظار کا مطلب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھنا نہیں ہے، بلکہ انتظار کا مطلب ان امور کو انجام دینا ہے کہ جن کی انجام دہی کے لیے امام دنیا میں تشریف لائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہم کسی شخصیت کا، کسی مہمان کا، کسی آنے والے کا انتظار کرتے ہیں تو اس کے انتظار کے لیے اسی طریقے کے اسباب اور سامان اور وسائل فراہم کرنا ہوتے ہیں کہ جس مقصد کے لیے وہ آ رہا ہے۔ اگر ہم کسی خطیب کو مجلس کے لیے دعوت دیتے ہیں، اگر ہم کسی مہمان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں تو اسی کے مطابق تیاریاں بھی کی جاتی ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم کسی کو دعوت دیں، بلائیں اور مہمان کا انتظار کریں اور کھانے کا اہتمام نہ کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم کسی خطیب کو، کسی ذاکر کو، کسی عالم دین کو مجلس کے لیے، پروگرام کے لیے دعوت دیں، ان کا انتظار کرتے رہیں مگر ان کے آنے سے پہلے اس پروگرام کی تیاریاں نہ کریں، مجمع جمع نہ کریں، فرش نہ بچھائیں، دیگر اہتمام نہ کریں۔ اگر ہم دعوت دینے کے بعد صرف یہ کہہ کر بیٹھے رہیں کہ ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے تو آنے والا یہی کہے گا کہ تم میرا انتظار نہیں کر رہے تھے بلکہ دراصل میری توہین کی ہے۔ اگر انتظار کیا جا رہا ہے کسی پروگرام کے لیے تو ضروری ہے کہ ان کی آمد سے پہلے ان تمام مقدمات کو فراہم کر دیا جائے جو ان کے لیے ضروری ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم امام زمانہ کا انتظار کر رہے ہیں تو آپ کی آمد سے پہلے بھی ان مقدمات کا فراہم کرنا ضروری ہے کہ جن کے لیے امام اس دنیا میں تشریف لانے والے ہیں۔ ہم انتظار اسی وقت کر سکتے ہیں جب ہمیں بہتر مستقبل کی امید پائی جاتی ہو۔ آج دنیا میں جس طریقے سے ظلم و جور کا سلسلہ ہے، جس طریقے کے اوپر حق کے بندوں پر، حق کے نمائندوں پر عرصہ حیات تنگ کیا جا رہا ہے، اور ہمیں یہ توقع ہے، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ جب حق کو فتح حاصل ہوگی، یہ خدا کے نیک اور مخلص بندے راحت اور سکون کا سانس لے سکیں گے، تو پھر ضروری ہے کہ ہم کسی ایسے مصلح کا انتظار کریں جو اس ظلم و جور کا خاتمہ کرنے والا ہے۔ امام کے انتظار میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ روایت میں ہے کہ افضل اعمال امتی انتظار الفرج، میری امت کے بہترین اعمال میں سے انتظار فرج ہے، یعنی گشائش کی امید، بہتری کی امید، بہتر اور روشن مستقبل کی امید۔ یہ اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب ہم انتظار کے تقاضوں کو پورا کریں
انتظار کو مثبت معنی میں لے، منفی معنی میں نہ لے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور فریضہ جو عصر غیبت میں منتظر کی ذمہ داری ہے، مومنین کی ذمہ داری ہے، وہ ظہور کے لیے تیاری ہے۔ یعنی زمانہ غیبت زمانہ تعطل نہیں ہے، بیکار بیٹھے رہنے کا زمانہ نہیں ہے، بلکہ مسلسل کوشش اور جد و جہد کا زمانہ ہے۔ جس حد تک بھی ہو سکے ہمیں تیاری کرنا چاہیے، اپنے آپ کو آمادہ کرنا چاہیے، امام کے ظہور کے لائق بنانا چاہیے۔ روایتوں میں تقاضا کیا گیا ہے، روایتوں کا مطالبہ ہے کہ وَلَا يَعُدَّنَّ أَحَدُكُمْ لِخُرُوجِ الْقَائِمْ وَلَوْ سَهْمًا۔ صادق آل محمد امام جعفر صادق کا ارشاد گرامی ہے کہ تم میں سے ہر ایک کو ظہور امام کے لیے، ظہور قائم کے لیے آمادہ ہونا چاہیے، تیار رہنا چاہیے، ولو سہمن، چاہے ایک تیر کے ذریعے ہی صحیح۔ یعنی جس حد تک بھی کوشش کر سکتے ہو، جس حد تک بھی تمہارے لیے ممکن ہے، اس میں ضرور حصے دار بننا چاہیے، اس کے لیے کوششیں کرنا چاہیے جس حد تک بھی ہمارے لیے ممکن ہے۔ جب تاریکی ہوتی ہے، رات چھا جاتی ہے، ہر طرف اندھیرا ہو جاتا ہے، یقین ہوتا ہے کہ کل صبح سورج نکلے گا، لیکن کوئی بھی انسان تاریکی میں زندگی نہیں بسر کرتا ہے، بلکہ روشنی کا اہتمام کرتا ہے جس حد تک بھی کیا جا سکے۔ ایک شمع ہی روشن کر کے صحیح ہم تاریکی کو دور کرنے کی، تاریکی کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، تاریکی میں زندگی بسر نہیں کرتے۔ اگر اس سے زیادہ امکانات ہو، انسان اپنے پورے گھر کو روشن کرتا ہے، گلی میں روشنی کا انتظام کرتا ہے، چوراہے تک انتظام کرتا ہے، جہاں تک ممکن ہوتا ہے روشنی کا انتظام کیا جاتا ہے۔ ایسے ہی جب پوری کائنات میں ظلم و جور کی تاریکی چھائی ہوئی ہے اور یقین ہے کہ کل آفتاب عدالت طلوع ہوگا، لیکن اس سے پہلے ہمارا فریضہ ہے کہ اس تاریکی میں بھی، اس اندھیری رات میں بھی، جس حد تک ہو سکے ہمیں ظلم و جور کے خاتمے کی کوشش کرنا چاہیے۔ تفصیلات زیادہ ہیں، وظائف واقعاً بہت زیادہ ہیں، اور تاخیر بھی اگر ظہور میں ہے تو اسی لیے کہ شاید ہم ان وظائف اور ذمہ داریوں کی طرف متوجہ نہیں ہیں۔ انہی وظائف اور ذمہ داریوں میں سے ایک اہم فریضہ امام کی یاد ہے، امام کا تذکرہ ہے، امام سے محبت ہے۔ جس حد تک بھی ہو سکے، جتنا بھی زیادہ ممکن ہو، ہمیں اس سلسلے میں کوشش کرنا چاہیے۔ ہر وقت ہماری زبان پر، ہمارے دل و دماغ کے اوپر امام کی یاد ہونا چاہیے، ہماری زبان پر امام کا تذکرہ ہونا چاہیے۔ امیر المومنین کا ارشاد گرامی ہے کہ من احب شیئن لہج بذکرہ، جو انسان کسی سے محبت کرتا ہے، کسی چیز سے محبت کرتا ہے، اس کی زبان پر اسی کا تذکرہ رہتا ہے، اسی کا چرچا رہتا ہے۔ اگر ہم امام زمانہ سے محبت کرتے ہیں تو پھر آپ کی یاد اور آپ کا چرچا بھی ہماری زبانوں کے اوپر ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے، یغیب عن ابصار الناس شخص ولا یغیب عن قلوب المؤمنین ذکر۔ آپ کی شخصیت، آپ کا وجود لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل ہوگا، غائب ہوگا، لیکن مومنین کے دلوں سے آپ کی یاد اور آپ کا تذکرہ غائب نہیں ہوگا۔ یعنی آپ کے نگاہوں کے سامنے نہ ہونے کے باوجود بھی دل میں آپ کی یاد ہوگی اور زبان پر آپ کا تذکرہ ہوگا۔ محبت، وابستگی جتنی زیادہ ہوتی ہے، انسان اتنا ہی فراق کا درد محسوس کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اس فراق کا جلد از جلد خاتمہ ہو۔ جب کوئی شادی ہوتی ہے، جب کوئی پروگرام ہوتا ہے، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو دعوت دیں اور جو بھی آ سکتا ہے وہ شریک ہو، آئے، لیکن کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں ہم ہر قیمت پر بلانا چاہتے ہیں، بیٹا، بیٹی، بھائی، چچا، ان کے اعتبار سے ان کی سہولتوں کو دیکھ کر تاریخ رکھی جاتی ہے، کب ان کے لیے شریک ہونا ممکن ہے، کب وہ آ سکتے ہیں، اس کے لیے پروگرام کی تاریخوں میں تبدیلی کی جاتی ہے اور ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ وہ شریک ہو جائیں۔ اور اگر تمام تر کوششوں کے باوجود وہ نہیں شریک ہو پاتے ہیں تو پھر اس کا قلق ہوتا ہے۔
جب پروگرام میں لوگ جمع ہوتے ہیں تو نگاہیں اسی کو انہی کو تلاش کرتی ہیں، انہی کا تذکرہ ہوتا ہے، فلاں نہیں آیا، وہ نہیں آ سکے۔ ہر انسان یہی کہتا ہے، بڑا افسوس ہے، کیا کاش اگر وہ ہوتے، کتنی خوشی ہوتی، کتنا اچھا محسوس ہوتا اگر ہمارا کوئی عزیز، ہمارا بیٹا، ہمارا بھائی، ہمارا کوئی چاہنے والا پروگرام میں شریک، ہماری خوشی میں شریک نہیں ہو پاتا ہے، ہماری بزم کا حصہ نہیں بن پاتا ہے، تو ہمیں قلق ہوتا ہے، ہمیں احساس ہوتا ہے، ہم اس کا تذکرہ کرتے ہیں۔ نہ معلوم کتنی عیدیں گزر گئیں، نہ معلوم کتنے مواقع آئے، ہم آپس میں جمع بھی ہوتے ہیں، ہم ایک ساتھ اکٹھا بھی ہوتے ہیں، اور ہمیں یہ احساس نہیں ہوتا کہ اس خوشی کا حقیقی وارث، اس عید کا واقعی سربراہ، اس حج کا واقعی رئیس و سردار، یعنی امام زمانہ، امام وقت ہمارے درمیان نہیں ہے۔ اے کاش ہمارے اندر، ہمارے دل میں وہ تڑپ، وہ جذبہ، وہ شکایت جو ایک اپنے عزیز کے لیے ہوتی ہے، وہ اپنے امام کے لیے بھی پیدا ہو، اور ہم دل کی گہرائیوں سے، ہم تڑپ کر دل کی گہرائیوں سے ان کی آمد کے لیے، ان کے ظہور کے لیے دعا کریں۔ یہی وجہ ہے کہ خاص طور سے تاکید کی گئی ہے کہ عصر غیبت میں امام کے ظہور کے لیے دعا کرنا چاہیے۔ یہ دعائیں امام کی قربت میں اضافے کا سبب بھی ہیں، ہمارے سکون کا ذریعہ بھی ہیں، اور انشاءاللہ انہی کی بدولت خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرمائے اور ہماری توفیقات میں اضافہ کرے، ہماری معرفت میں اضافہ فرمائے، اور ہمارے اعمال و کردار کو اس لائق بنا دے کہ جب یوسف زہرا حضرت حجت ابن الحسن العسکری عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف تشریف لائیں تو ہمارا شمار امام کے اعوان و انصار میں ہو سکے۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم ان ذمہ داریوں کو، ان فرائض کو ادا کرتے رہیں کہ جو زمانۂ غیبت میں ہمارے ذمے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔